अस्सलाम वालेकुम। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। मैं शुरू में ही नाजरीन आपको बता दूं कि मेरे आज के इस वीलॉग का हरगज़ ये मतलब नहीं है कि मैं इमरान खान साहब की ज़ात या उनकी सियासत जो है उस पर कोई बात करूं, ख़ास तौर पर कोई मनफी बात करूं। मैं मुतनाज़ बातें आम तौर पर नहीं करता। मेरा फ़ोकस बुनियादी तौर पर यह होता है कि ये वीलॉग एक संजीदा कोशिश है मेरे एंड पे कि पाकिस्तान के सभी मामलात, जिसमें सिक्योरिटी भी है, दाखिला अमूर हैं, पाकिस्तान के ख़ारजी मामलात हैं, पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी ताल्लुकात हैं, इनका आपके सामने एक जायज़ा पेश करूँ। डे टू डे जो होने वाली मूवमेंट्स होती हैं या जो हमारे सामने न्यूज़ आती हैं जिनको हम समझते हैं कि अपने वीलॉग में शामिल किया जाए, जो पब्लिक इंटरेस्ट की चीज़ें हैं। लेकिन इमरान खान साहब आज अपने लॉन्ग मार्च के चौथे दिन गुजरांवाला में मौजूद हैं। उन्होंने 2-3 चीज़ें ऐसी कही हैं जो मुझे मजबूर कर रही हैं कि मैं उनके लिए थोड़ा सा टाइम निकाल के उनके लॉन्ग मार्च और उसके जो अहदाफ हैं उस पर बात करूं। एक तो इमरान खान साहब ने सबसे पहले ये बात कही है, और मेरा ख़्याल है कि लॉन्ग मार्च के जो शुरका हैं उनमें भी इससे ना सिर्फ ये कि मनफी असर हुआ होगा उनके जोश व जज्बे पे, बल्कि इमरान खान साहब के जो मोतरज़ीन हैं उनके इस दावे को भी तक़वियत मिलती होगी कि इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च जो शुरू किया है अपना, वो यकीनन किसी ऐसी कॉल के मुंतज़िर हैं, किसी ऐसी मुलाकात के मुंतज़िर हैं, बैकडोर कोई मुज़ाकरात करना चाहते हैं किसी से। शायद इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च उनके पास जो लास्ट ऑप्शन था वो एग्जॉस्ट हो चुका है, और अब वो फेस सेविंग के लिए कोई इस किस्म की किसी कॉल के मुंतज़िर हैं कि उनको कह दिया जाए कि आपकी ये बात मान ली गई है और वो लॉन्ग मार्च जो है उसको उसके इख्तिताम का ऐलान कर दें। इमरान खान साहब ने कहा है कि मेरे लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद पहुंचने में मज़ीद 8 या 9 दिन लग सकते हैं। ये रिकॉर्ड पे है, आप भी चेक कर लीजिएगा। दूसरी बात नाजरीन उन्होंने जो कही है वो इससे भी ज़्यादा मज़ाक़ खेज़ भी है। मैंने आगाज़ में कहा कि मैं उनकी सियासत का या उनकी ज़ात का इस्तेज़ा नहीं उड़ाऊँगा, ना ये मेरे मिजाज का ख़ासा है कि मैं ठट्ठा करूँ किसी बात पे। वो अपने बुरे और भले को हमसे ज़्यादा समझते हैं, पॉपुलर लीडर हैं, और उनकी सियासत का एक अंदाज़ है, उससे आपको भी इख्तलाफ हो सकता है, मुझे भी हो सकता है। लेकिन इमरान खान साहब अपने इस मकसद में या अपने अहदाफ जो उन्होंने मुकर्रर कर रखे हैं उसमें किस कदर संजीदा हैं, उस तनाजुर में मैं ये बात करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ के साथ मेरे मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं, उसके पास है क्या। तो नाज़रीन, पार्लिमानी सियासत में और कॉन्स्टिट्यूशनल सियासत में और जमहूरियत में ख़ास तौर पर अगर बात की जाए तो हुकूमत वक्त के पास सारे इख्तियारात होते हैं, और पाकिस्तान के दीगर मामलात में इस्टेब्लिशमेंट का जिस तरह का भी रोल हो उस पर दो आरा हो सकती हैं, लेकिन इस पे कोई दूसरी राय नहीं है कि जो हुकूमत वक्त है उसके पास कॉन्स्टिट्यूशनल जो राइट्स हैं वो उनको एक्सरसाइज कर सकती है। जैसे आर्मी चीफ की तैनाती का मामला है, इमरान खान साहब को अगर सोल सर्चिंग का मौका मिले तो वो गौर करके बताएं, अपने जो फॉलोअर्स हैं उनको ही बता दें कि अगर वो आज इक़्तिदार में मौजूद होते तो आज वो चीन के दौरे पे जा रहे होते और वो किसान पैकेज का ऐलान कर रहे होते। डिज़ास्टर जो पाकिस्तान में आया और तारीख़ का बदतरीन दर्जे का डिज़ास्टर आया जिसने हमारी ज़िंदगी जो है उसकी ड्राइंग्स हिला के रख दी हैं, उसमें उनका कोई रोल होता, बैनुल अक़वामी सतह पे उनका नाम होता, वो लोगों से मुज़ाकरात कर रहे होते, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे होते। अच्छे लीडर हैं, अच्छे मुकर्रर हैं, उनकी अपनी एक ज़ात का क्रिज़्मा भी है। लेकिन हुआ क्या है कि वो पार्लियामेंट से आउट हुए हैं, पार्लिमानी सियासत से आउट हुए हैं, और उनके बकौल 30 से ज़्यादा FIRs अब तक उन पर कट चुकी हैं। दहशत गर्दी का मुकदमा भी बनाया जो जा चुका है। तोशाखाना रेफरेंस में उनके किरदार पे उंगलियां उठ रही हैं। वो लोगों को चोर और डाकू कहा करते थे, अब उनके मुखालफिन यही अलकाबात जो हैं वो इमरान खान साहब इन अलकाबात से उनको मौसूम कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने अपना बहुत ज़्यादा नुकसान किया है। अब आते हैं इस तरफ के लॉन्ग मार्च के जो उन्होंने अहदाफ मुकर्रर कर रखे थे, उसमें उन्होंने 4 दिन पेशतर लिबर्टी चौक लाहौर से अपने लॉन्ग मार्च का आगाज़ किया था। तो तवक्को तो थी कि वो 4 नवंबर जो उन्होंने ख़ुद ही डेट दी थी उस वक्त तक वो इस्लामाबाद में आ चुके होते। जो भी उन्होंने करना था उसके लिए उनकी रफ़्तार बहुत इम्पोर्टेंट थी कि वो क्या उस रफ़्तार को मेंटेन करते हैं। लेकिन आज जो उन्होंने गुजरांवाला में बात की है, उनके अपने शुरका जो लॉन्ग मार्च के हैं, उनके वोटर्स और सपोर्टर्स वो मायूस हुए होंगे यकीनन
کہ 8 اور 9 دن اگر مزید لگ سکتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے مخالفین جو ہیں وہ جو بات کہہ رہے ہیں اس میں کسی حد تک صداقت ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی طلال چودھری جو مسلم لیگ نون کے ایک امپورٹنٹ رہنما ہیں، انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں عمران خان صاحب کو یہ کہا ہے، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں ریپیٹ کروں، لیکن عمران خان صاحب کے آج کے جو 2 بیانات ہیں اس کے تناظر میں مجھے یہ بات کرنی پڑے گی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو اب کون منہ لگا رہا ہے، کہ کوئی تو ان کو منہ نہیں لگا رہا تو ہم ان کو کیوں منہ لگائیں۔ اسی میں ناظرین اس چیز کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نے لنڈن سے جو بیان دیا ہے، انہوں نے کیٹیگوریکلی اپنے بھائی جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، ان کو انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ کسی بھی نوعیت کی نہ تو کوئی بات کرنی ہے، نہ اس کی کوئی بات ماننی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نون لیگ کی سیاست تو سمجھ میں آ گئی، اسی طرح سے جس طرح سے عمران خان صاحب نے پیپلز پارٹی کی قیادت کو اور خاص طور پر آصف زرداری صاحب کو معطوب کر رکھا ہے۔ کوئی دن نہیں جاتا جب وہ آصف زرداری صاحب کو 2-4 ٹھاپے نہیں لگاتے، ان کی تنقید نہیں کرتے، ان کے بیانات یا ان کو چور اور لٹیرا نہیں کہتے، ڈاکو نہیں کہتے، ان کو بھی ناراض کر کے بیٹھے ہیں۔ اور اگر بات کی جائے مولانا فضل الرحمان کی جو اس اتحادی حکومت اور پی ڈی ایم کا ایک امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے، ان کو بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہر روز ناراض کرتے ہیں، ان کے برے برے نام رکھتے ہیں۔ اس اعتبار سے دیکھا جائے تو اتحادی حکومت کسی بھی اعتبار سے عمران خان صاحب سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پھر 3-4 چیزیں ایسی رونما ہو چکی ہیں کہ یہ لانگ مارچ پرامن نہیں رہ سکتا۔ یہ عمران خان صاحب نے خود بھی اس بات کا یا احتمال کا یا اندیشے کا ذکر کیا ہے۔ پھر علی امین گنڈا پور کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں وہ اسلحے کا اور اسلحہ بردار لوگوں کا اور اسلام آباد کے بارڈر پر ان لوگوں کو اکٹھا کرنے کا ان کی آڈیو لیک میں جو میسیج سامنے آیا اور جس کو رانا ثناء اللہ خان صاحب نے اچھی طرح سے اس کو ایکسپلائٹ کیا ہے، ان تمام چیزوں کو اگر ملا کے دیکھا جائے تو لانگ مارچ کے اہداف میں اگر پرامن رہنا ہی تھا اور اپنے جو مقاصد ہیں وہ حاصل کرنے ہی تھے، تو جن لوگوں کے ساتھ مذاکرات الٹیمیٹلی ہونے تھے ان کو تو انہوں نے خارج کر دیا ہے اور کہہ دیا کہ میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج بھی انہوں نے شہباز شریف صاحب اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف جو زبان اور جو لب و لہجہ اختیار کیا ہے، اس سے لگتا نہیں ہے کہ معاملہ مذاکرات کی طرف جائے گا یا پی ڈی ایم یا اتحادی حکومت جو ہے ان کو انگیج کرنے میں کسی بھی جگہ پہ سنجیدگی یا ان کی خواہش ہو سکتی کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی بات کر لی جائے۔ ناظرین میں نے ذکر کیا تھا کہ اگر عمران خان صاحب آج پارلیمانی پالیٹکس میں ہوتے، پارلیمنٹ کے اندر ہوتے، یہ ایک نارمل سی بات تھی کہ تحریک عدم اعتماد اگر آ گئی تھی اور وہ لیڈر آف دا ہاؤس نہیں رہے، پرائم منسٹر آف پاکستان نہیں رہے، لیکن لیڈر آف دا اپوزیشن تو رہ سکتے تھے، ان کی ایک آواز ہوتی۔ اب جو پاکستان کا پرائم منسٹر ہے، سیلابوں کے بعد یہ بہت بڑی خبر پاکستان کو ایک مل رہی ہے کہ کل 1.8 ٹریلین روپیز کا کسان پیکج جو ہے وہ اس حکومت نے، اتحادی حکومت نے جو ہے وہ پاکستان میں زراعت اور سیلاب زدہ علاقوں میں زراعت کی بحالی کے لیے جو ہے وہ اناؤنس کیا ہے، جس میں ان کو سستی بجلی دی جائے گی، گندم کا بیج یا باقی جو بیج ہے مفت دیے جائیں گے، ڈی اے پی کی کھاد جو ہے وہ ان کو مارکیٹ سے بہت زیادہ سستی ملے گی۔ اسی طرح سے کسانوں کا بہت بڑا مطالبہ جو تھا وہ مان لیا گیا ہے۔ اسی طرح کی ایک اور اچھی خبر یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب آج جو ہے وہ یا تو روانہ ہو چکے ہیں یا آج شام کسی وقت وہ چائنا کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ یہ وزیر اعظم پاکستان بننے کا جو ان کا اپریل میں آغاز ہوا تھا، اس کے بعد چین کا ان کا پہلا دورہ ہے۔ اس دورے کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اس لیے اس اعتبار سے کہ ایک تو سی پیک پہ بات ہونی ہے اور میچورٹی ہے اس معاملے میں کہ نون لیگ کی یا اتحادی حکومت ہے، اور یہ سی پیک کے حوالے سے اور چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات کے حوالے سے سنجیدہ رہی ہے اور چاہتی ہے کہ پاکستان میں چائنیز انویسٹمنٹ اور خاص طور پر سی پیک پہ جو کام کیا گیا تھا اس کو مزید آگے بڑھایا جائے۔ دوسرا یہ ہے کہ چائنا اور پاکستان کی جو فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہے اس کی سیکنڈ فیز شروع ہونے والی، اس پہ بھی نیگوشیشن ہوگی، اور چائنا اور پاکستان دونوں اس دورے کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ ایک خبر اور اسی کانٹیکسٹ میں جو چائنا کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو مزید بڑھائے گی وہ یہ ہے کہ وفاقی کابینہ نے پاکستان اور چین میں سیکیورٹی کے معاہدے کی منظوری دی ہے۔
اس سے چینی شہریوں کے جو پاکستان میں کام کرنے والے یہاں پر ان کے ورکرز یا آفیسرز موجود ہیں ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے مزید اقدامات کیے جائیں گے، جس سے پاکستان اور چائنا کے درمیان دوستی کا معیار بھی بہتر ہوگا اور دونوں ملکوں کا اور خاص طور پر چائنا کا پاکستان کے اندر کام کرنے کے حوالے سے اعتماد بحال ہوگا۔ اور تیسری اور آخری خبر آج کے اس ویلاگ کی، آئی ایم ایف کا نئی قسط دینے سے قبل پاکستان کی کارکردگی دیکھنے کا فیصلہ، اور نومبر میں آئی ایم ایف کا وفد جائزہ مشن جو ہے وہ پاکستان کے دورے پر آئے گا، جو 3 ماہ کی کارکردگی کا جائزہ لے گا اور اس کے بعد نئی قسط جو ہے وہ جاری کی جائے گی۔ اب تک پاکستان نے وزارت خزانہ کے اعداد و شمار کے مطابق اور خاص طور پر جب سے اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ہیں پاکستان میں وزیر خزانہ بنے ہیں، ایسے اقدامات کیے گئے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں پاکستان کی ریٹنگ بھی بہتر ہو رہی ہے، پاکستان کے معاشی حالات بھی بہتر ہو رہے ہیں۔ آج کے ویلاگ میں نے جن چیزوں کا ذکر کیا ہے اس کا تناظر عمران خان صاحب کی فالٹی پالیٹکس ہے۔ یہ کریڈٹ ان کو بھی جا سکتا تھا، ان کو بار بار میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ مذاکرات کی میز پہ آئیں اور اپنے معاملات جو ہیں وہ درست کریں، اس سے ان کا قد پاکستان کی سیاست میں بڑا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔